السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ، ویلکم بیک ٹو سہر شمہ ولاگ۔ تو آج کا جی ولاگ ہے وہ ہمارا لیبرٹی مارکیٹ میں جو لیسز کی نیو کلیکشن آئی ہے اس کے اوپر ہے۔ اور جی یہ دیکھیں، بہت اچھی جو ہے وہ ڈائمنڈیز والی، بہت اچھی جو ہے وہ پرلز والی لیس آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اگر آپ کوئی بھی پلین سوٹ لیتے ہیں اور اس کے اوپر جسٹ یہ صرف لیس لگوا لیتے ہیں تو آپ کا سوٹ بہت ہیوی لک دینے لگ جاتا ہے۔ آپ کو یہ کاپر کلر میں بھی ملے گی، سلور کلر میں بھی ملے گی، گولڈن کلر میں بھی ملے گی۔ قریب سے دیکھیں جی، آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جو ہے اوپر جو پھول بنے ہوئے ہیں، یہ پلاسٹک کے آپ کو لگیں گے، لیکن یہ دیکھنے میں بالکل اچھا، بہت اچھا ڈائمنڈ سا لگتا ہے۔ یہ بلیک لیس ہے، 600 پر یارڈ ہے۔ یا دوپٹوں پہ، شرٹ کے جو ہے وہ چاکوں پہ، کہیں پہ بھی آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ یہ نیٹ کے ساتھ ہے، آپ اس کی جو ہے وہ کسی بھی، اگر آپ نے بازوؤں کی لینتھ لمبی کرنی ہے یا اپنے شرٹ کی لینتھ لمبی کرنی ہے تو آپ اس کے ساتھ نیچے اٹیچ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ بھی پرل ہے، اور ساتھ جو ہے وہ ایک آپ کو کٹ دانہ ملے گا، ساتھ اس میں بھی پرل ملے گا۔ یہ دیکھیں جی، ٹوٹل کٹ دانے سے بنی ہوئی جو ہے وہ لیس ہے، نیٹ کے اوپر یہ لیس ہے۔ یہ 1000 پر یارڈ ہے۔ آپ اس کو جو ہے وہ کسی بھی پلین سوٹ کے اوپر اس طرح کا ہیوی ٹچ آپ دے سکتے ہیں۔ یہ بھی آپ کو مرر ورک ملے گا۔ یہ دوپٹوں پہ لٹکنے والی بہت اچھی ٹسلز والی جو لیس ہوتی ہیں، جس سے آپ کا دوپٹہ ہیوی ہو جاتا ہے، آپ گھیرے کے نیچے لگا سکتے ہیں، کسی بھی گاؤن سٹائل کے نیچے لگا سکتے ہیں۔ ہیوج ورائٹی ہے ان لوگوں کے پاس لیسز کی، جو کہ آپ بہت اچھی پرائز میں لے سکتے ہیں، اور آپ اس کو اپنی جو سوٹ ہے اس کے اوپر ڈیزائننگ اس کی کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو ملے گا جی 1200 روپیز پر یارڈ میں۔ آپ اس کی کٹنگ کر کے جس طرح جو ہے وہ سائڈ میں جو ہے وہ ورک ہوا ہوتا ہے، پیچ جو ہے وہ ڈسپلے کیا ہوتا ہے گھیرے کے اوپر، آپ ایسے کر سکتے ہیں۔ ساتھ آپ اور ڈیزائننگ کر سکتے ہیں۔ شاپ کے نام ہے فری لیس اینڈ بٹن سینٹر، لیبرٹی مارکیٹ کی بیسمنٹ میں آپ کو یہ شاپ ملے گی۔ اور ان کے پاس شٹل کی لیسز بھی ہیں، اور یہ ٹسلز لٹکانے کے لیے جو ہے وہ بھی آپ کو ملیں گے۔ 600 کی جو جوڑی ہے وہ آپ کو ملے گی۔ ڈفرینٹ ٹائپ کے آپ کو گوٹے ملیں گے، جو کہ آپ دوپٹے کے اوپر بہت ہیوی لک کے ساتھ دے سکتے ہیں۔ ہر لیس جو ہے وہ اپنی ورائٹی خود دکھاتی ہے۔ کسی کے اوپر دیکھیں کتنے اچھے پرلز لگے ہوئے ہیں، کسی کے اوپر گوٹا ہے اور تلے کا کام بھی ہوا ہوا ہے۔ آپ کو 1600 پر یارڈ ملے گا۔ یہ نیٹ کے اوپر ہے، آپ اس کو اپنے بازوؤں کے آگے لگا سکتے ہیں، گھیرے پہ لگا سکتے ہیں۔ موتیوں والی ان کے پاس لیسز ہیں، بٹنز ان کے پاس بہت اچھے ہیں۔ آپ جو ہے وہ ایک پیچ پورا ادھر لگاتے ہیں، بہت خوبصورت سا پیچ ہے۔ یہ آپ کو مل جائیں گے 1500 میں، 800 میں، یعنی کہ یہ ساری آپ کی پسند کا جو ہے وہ آپ کو آرٹیکل ریڈی کر کے ملے گا۔ اگر آپ ڈیزائنر ویئر پہ دیکھتے ہیں تو اسی طرح کی چیزیں لگا کے انہوں نے آپ کو سوٹ جو ہے وہ ڈیزائن کر کے دیا ہوتا ہے۔ ٹسلز جیسے کہ میں نے پہلے دکھایا، اس میں دیکھیں ہیوج ورائٹی ہے۔ یہ بھی آپ کو 600 روپیز پر یارڈ، 600 روپیز کی جوڑی ملے گی۔ یہ آپ گلا ہے، آپ جو ہے وہ پلین شرٹ لے کے یا ویلوٹ کا شرٹ لے کے آپ اس کے اوپر یہ 1500 کا گلا لے کے لگا سکتے ہیں، آپ کو کام کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ آپ کو 250 روپیز پر یارڈ ملے گی۔ یہ دیکھیں جی، یہ آئرن سے لگ جائے گی لیس۔ ویسے تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ اس کو تھوڑے بہت کہیں نہ کہیں سے جو ہے وہ سٹچ بھی کریں، لیکن زیادہ بیسٹ یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ استری سے لگائیں۔ 1500 روپیز کے آپ کو گلوں کی ورائٹی ملے گی، کمی پیشی ہوتی رہے گی۔ اور نیکسٹ ولاگ کے لیے ویٹ کریں، تب تک اپنا خیال رکھیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور چینل کو شیئر کریں۔